چلو بھائی لائن میں چلے جاؤ ایک سیگ اٹھانے جو چیز نکلی وہ آپ کی ٹھیک ہے پہلے پہلے زبیر بھائی کیونکہ میں کوئی اچھی چیز لینے والا ہوں یہ یا اللہ خیر یا اللہ خیر لائن میں یہ والی اٹھا کے دیکھتا ہوں کیا چیز یہ کیا مجھے لگتا ہے چیز گر رہی ہے بیف کباب چیز لوٹ گیا بھائی تمہارا چلو بھائی چل بھائی تیرے بارے ادنان ایک اٹھا لے ایک اٹھا لے سارے اچھی چیزیں لیتے جا رہے ہیں ساری اچھی چیزیں نظر آ رہی ہیں کیا یہاں سے ساری اچھی چیزیں کیا ہے مدثر ساری اچھی چیزیں کھا پوری کھانی ہے پوری کہانی ہے اتنے کر گیا جیسے متاثر کر رہے ہو چلو بھائی تھوڑی اچھی آ جانا کوئی بھی چیز ملائی بوٹی ملائی کی طرح پگھلتی ہوئی جا رہی ہے ملائی بوٹی چلو بھائی ذیشان بھائی کی بارے ذیشان بھائی تو نے بھی ملائی بوٹی اٹھا لی بڑا زبر بھی وہ یار اب کیا بچتا ہے اکڑ بکڑ بچتا ہے اکڑ بکڑ بمبے بول اسی نوا پورا سو ٹماٹر زبیر بھائی ٹماٹر گلے ہوئے ٹماٹر یار ٹماٹر یار کہاں پہ گلے ہوئے پورا ٹماٹر تو کھاؤ زبیر بھائی یہ نا انصاف ہے یار پورا کھانا پڑے گا یہ زہر تھوڑی ہے ٹماٹر ہی ہے بھائی اب میں نے 10 تک گننے والا ہوں صحیح ہے یہ سائڈ والے تین رہتے یار یہ سین ہوا کیا ہے سارے ایک سائڈ سے یہ کیا ہو گیا بھائی اس کے ساتھ یار یہ کیا ہے فضل بھائی تم لوگ گئے تفسیر تک کی باری ہے یہ رکو میں گننے والا ہوں میں 10 تک گنوں گا یہ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 میں کیا ہے یہ والے دیکھتا ہوں کیا چیز آتی ہے ہاضمہ نہیں ہوا یار چلو بھائی بھائی دوبارہ میں نے سامان ایڈ کرایا کیونکہ میری دوبارہ باری ہے چلو بھائی پھر بھی نہیں آئے گی نہیں بھائی گدی زبان والی یہ کیا چلو بھائی میں چلا جاؤں ٹماٹر کھا لینا چل بھائی ایک اٹھا یار ایک اٹھا ایک اٹھا دیکھتے ہیں چل مدثر کی باری ہے ایک چیز اٹھا لے بوتل دو چیزیں دو بندے اس کو ہٹاؤ کیا چیز ہے یار یہ یہ پوری نیچرل گریس یہ کچھ نیچرل گریس یار کڑوی نہیں لگ رہی آ جا بھائی